बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। रोज़मर्रा ज़िंदगी से मसाइल चुनकर इस्लामी तालीमात की रोशनी में उनके आसान और बेहतरीन हल तजवीज़ करने वाले यूट्यूब के सबसे बेहतरीन चैनल द उर्दू टीचर पर आपको खुशामदीद कहते हैं। ख़वातीन व हज़रात, हमने इस्लामी तालीमात की तशहीर को इस चैनल के ज़रिए अपना मकसद हयात बना लिया है और हमें इस मिशन की तकमील के लिए आपके कोऑपरेशन की हमेशा ज़रूरत रहेगी। इसकी एक सूरत यह है कि अगर आपने अभी तक द उर्दू टीचर सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन नीचे दिए गए बेल आइकॉन पर क्लिक करके आप द उर्दू टीचर सब्सक्राइब करें ताकि आप आइंदा आने वाली किसी भी मालूमाती वीडियो से महरूम न रहें। दोस्तों, इस चैनल पर हमारी रिवायत रही है कि हम कमेंट सेक्शन में आपके बताए गए प्रॉब्लम्स में से कोई एक मसला मुंतखब करके उस पर वीडियो करते हैं। हमारी आज की वीडियो का मौजू भी आप ही के बताए गए एक मसले के ऊपर है, यानी हमें बेशुमार दोस्तों ने ये पैगाम भेजा कि वो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज़े पंजगाना का एहतमाम तो कर लेते हैं, यानी पांचों फ़र्ज नमाजें जो हैं वो अदा तो कर लेते हैं, मगर उनका जहन भटकता रहता है। नमाज में उनका दिल नहीं लगता और मुख्तलिफ किस्म के ख्यालात जो हैं वो उस वक्त उनके जहन पर हमला आवर होते हैं। दोस्तों, उन्होंने हमसे गुजारिश की कि हम रमज़ानुल मुबारक की मुनासबत से कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें कि जिसकी मदद से इन तमाम इबादात में दिल लग जाए और ख्याल जो है वो भटके मत। तो बहनों और भाइयों, खुशी की बात यह है कि रिसर्च के बाद हमने एक ऐसा वजीफ़ा ढूंढ निकाला है जो बुजुर्गाने दीन से साबित है और रमज़ानुल मुबारक में तमाम नफली इबादात फ़राइज़ जो हैं उनसे मैक्सिमम फ़ायदा हासिल करने के लिए ये वजीफ़ा मुस्तनिद और मुजर्रब है कि इसको करने वाले का दिल अल्लाह ताला के साथ जुड़ा रहेगा और उसके दिमाग में दुनियावी ख्यालात हरगिज़ नहीं आएंगे, चुनाचे नमाज में उसका जहन नहीं भटकेगा और उसका दिल लगा रहेगा। इसके लिए आपको करना सिर्फ इतना होगा कि जब आप नमाज इशा के बाद सोने लगें तो सोने से पहले यूं ही बावजू हालत में आपने 21 मरतबा ये इस्म, ये कलिमात जो हैं वो दोहराने हैं, या अल्लाह, या गफूर, या कादिर। आपकी सहूलत के लिए मैं दोहराता हूं कि आपने सोने से पहले 21 मरतबा ये पढ़ना है, या अल्लाह, या गफूर, या कादिर। अच्छा, हमें एक और रिवायत मिली जिसमें ये तस्बीह थोड़े से फर्क के साथ तकरीबन यही है। उस रिवायत में है कि आप रोजाना सोने से पहले 21 मरतबा या अल्लाहु, या गफ्फारू, या कादिरू पढ़ें, यानी पहले वाली में या गफूरू मेंशन किया गया है। इस दूसरी रिवायत में यह है कि आप या अल्लाहु, या गफ्फारू, या कादिरू पढ़ लिया करें 21 मरतबा सोने से पहले। तो दोस्तों, अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद है कि अगर आप इन दोनों तस्बीहात में से कोई भी एक, या अगर आपका दिल चाहे तो दोनों तस्बीहात करके सो जाएं, तो अल्लाह ताला आपका दिल अपनी तरफ मोड़ लेंगे और आपको तमाम दुनियावी ख्यालात वसाविस से, शैतानी हमलों से महफूज कर देंगे इंशाअल्लाह ताला। और आप ना सिर्फ रमज़ानुल मुबारक में बल्कि पूरा साल नफली और फर्जी जितनी भी इबादात हैं उससे पूरा फ़ायदा उठाएंगे और आपका दिल उनमें लगा रहेगा। अल्लाह ताला के घर से पूरी उम्मीद है कि आपकी ये नेक नीयत, यानी आप सिर्फ इसीलिए ये वजीफ़ा कर रहे हैं कि आपका दिल जो है वो नमाज में लगा रहे, आपका ख्याल जो है वो भटके मत और आप अल्लाह से लो लगाए रखें। तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अल्लाह आपकी पुकार का जवाब ही ना दे। अल्लाह ताला तो फरमाता है, तुम मेरी तरफ एक कदम आओ, मैं तुम्हारी तरफ 10 कदम बढ़ूंगा। तो अल्लाह ताला की रहमत से तो हम कभी भी नाउमीद हो ही नहीं सकते। अच्छा दोस्तों, एक और गुजारिश, हमने अक्सर जो रिवायात हैं मुख्तलिफ जो हम तक पहुंची हैं दास्तानें, उसमें ये देखा है
کہ رسول اللہ کس خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کیا کرتے تھے۔ صحابہ کرام کے بارے میں مختلف روایات ہیں کہ جیسے جنگ میں ایک صحابی زخمی ہو گئے تو جب ان کے جسم میں سے تیر نکالنا تھا تو انہوں نے فرمایا کہ ٹھہرو، میں نماز ادا کرتا ہوں، جب میں نماز پڑھ رہا ہوں گا تو میرے جسم سے یہ تیر نکال لینا، کیونکہ اس وقت مجھے خبر نہیں ہوگی۔ یعنی آپ یہ عالم دیکھیے کہ وہ کس قدر محو ہوں گے، نہ کوئی خیال دنیاوی ان کو ٹچ کرتا ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے ہوں گے اس وقت کہ تیر تک ان کے جسم سے نکال لیا جاتا تو ان کو خبر نہ ہوتی۔ تو دوستو، ہمیں بھی یہ دعا کرنی چاہیے کہ ان کے صدقے ہمیں بھی اللہ تعالیٰ جو ہے ایسا پاکیزہ دل اور دماغ عطا کرے کہ ہمارا دھیان جو ہے وہ نماز کے دوران ادھر ادھر مت بھٹکے۔ اچھا، اس کے لیے ایک مختصر سی ایک ٹرک بھی ہے، یعنی آپ یہ عمل کریں کہ جب آپ نماز پڑھ رہے ہوں تو نماز کے دوران جو جو کلمات ادا کرتے ہیں، جو جو قرآنی آیات تلاوت کرتے ہیں، آپ ان کے مفہوم کے اوپر نظر رکھا کریں، ان کے معنی تلاش کیا کریں، ان کے معنی سمجھا کریں نماز کے دوران ہی۔ اس سے ہوگا یہ کہ آپ کا پورا فوکس جو ہے ان کلمات کی طرف رہے گا، اس عبادت کی طرف رہے گا، اور آپ کو کوئی اور خیال جو ہے وہ آپ کے دماغ میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ یعنی جب آپ نیت کرتے ہیں تو اس کے بعد الحمد شریف شروع کر دیتے ہیں، آپ ساتھ ساتھ دل میں الحمد شریف کے، یعنی زبان سے تو آپ کا الحمد شریف کا ورد جاری ہے، آپ دل میں اس کے معنی پہ غور کرنا شروع کر دیا کریں۔ پھر اس کے بعد جو بھی آپ قرآنی آیت تلاوت کرتے ہیں اس کے معنی آپ غور کریں۔ اسی طرح رکوع، سجدے، تشہد کی حالت میں جو جو آپ کلمات ادا کرتے ہیں، جو جو تسبیحات ادا کرتے ہیں، آپ اس کے معنی پہ نظر رکھا کریں۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ کچھ ہی عرصے کے بعد آپ کا پورا فوکس جو ہے وہ نماز کے اوپر رہے گا، ان کلمات کے اوپر رہے گا، اور آپ کے ذہن میں کوئی شیطانی وسوسہ، کوئی دنیاوی خیال جو ہے وہ داخل نہیں ہو سکے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اے مالک، اے خالق، میں تجھ سے صرف یہ مانگ رہا ہوں کہ میری عبادت میں خلوص آ جائے، میری عبادت میں کوئی کھوٹ نہ رہے، تو ہی میری مدد کر اور میرا دھیان، میرا دل جو ہے وہ اپنی طرف موڑ دے۔ کیونکہ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ لوگوں کے دل جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ایسے ہیں جیسے کوئی پر ہوتا ہے ہوا کے دوش پر، یعنی اللہ جس طرف چاہتا ہے ان کو پلٹا دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کرتے رہنا چاہیے کہ یا اللہ، ہمارا دل جو ہے وہ تو اپنی طرف پلٹا دے۔ تو جب آپ اللہ تعالیٰ سے اسی کو مانگ لیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی فرمائش، آپ کی درخواست جو ہے وہ کبھی رد نہیں کرے گا، اور آپ کی حاجت جو ہے وہ ضرور پوری کرے گا۔ اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی کوئی دعا جو ہے وہ ریجیکٹ نہیں کرتے۔ یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیجئے کہ اگر کامل یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی ذات پر پورا اعتماد رکھتے ہوئے کوئی بندہ اپنی حاجت اس کے دربار میں پیش کرے تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ اس پر اپنی رحمت کے دروازے نہ کھول دیں اور اپنے کرامات اور معجزات کی بارش نہ کر دیں۔ ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ ہمیں صرف پورے خشوع و خضوع کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، گڑ گڑاتے ہوئے رو کر اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے۔ آپ صرف یہ دیکھا کیجئے کہ جب ایک چھوٹا سا بچہ اپنی ماں سے اپنی من پسند چیز مانگتا ہے تو وہ روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، ضد کرتا ہے، بار بار اپنی فرمائش، اپنی درخواست دہراتا ہے۔ تو ایک وقت آتا ہے کہ ماں کا دل جو ہے وہ پگھل جاتا ہے اور اس کو اپنی مطلوبہ چیز مل جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتی ہے ہم سے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ہماری فریاد نہ سنے۔ خواتین و حضرات، آخر میں ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش صرف اتنی ہے کہ اس کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کیجئے، لائک کیجئے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کارواں میں شامل ہو سکیں۔ انشاءاللہ بہت جلد کوئی مزید معلوماتی ویڈیو لے کر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔